वीवर्स क्या हाल है, ठीक ठाक हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। आज आपको प्यारे प्यारे महबूब प्यारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्मत के हक़ में दुआएं थी और जो फ़िक्र थी वो कुछ बयान करना चाहता हूँ। जब आप बीमारी की हालत में थे तो हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अल्लाह का सलाम पेश किया और आपसे पूछा कि क्या हाल है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए जिब्रील अमीन, मुझे बताओ क्या खुशखबरी है। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दोज़ख को ठंडा कर दिया गया है और जन्नत के 8 दरवाज़े आपके लिए खोल दिए गए हैं और मलाइका आपका इंतज़ार कर रही हैं इस्तकबाल के लिए। तो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ जिब्रील, मुझे दोज़ख से मेरा क्या तल्लक और जन्नत मेरे लिए क्या है, मफ़हूम बता रहा हूँ आपको। तो हज़रत जिब्रील अमीन वापस चले गए। फिर आपकी वफ़ात से 3 दिन पहले फिर आपके पास तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का सलाम पेश किया और आपका हाल पूछा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के लिए क्या है। तो हज़रत जिब्रील अमीन वापस चले गए और आगे फरमाया कि आपकी उम्मत के जो नेक बंदे हैं वो जन्नती हैं, जो गुनाहगार बंदे हैं वो दोज़खी हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के गम में बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद और गमगीन हो गए और फिर हज़रत जिब्रील अमीन वापस चले गए। फिर दोबारा तशरीफ़ लेके आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह से पूछो मेरे गुनाहगार बंदों का क्या बनेगा, उनकी बख्शिश के लिए क्या आसानी है। तो जिब्रील अमीन ने फरमाया अल्लाह ताला से पूछ के कि अगर आपके उम्मती 1 साल पहले तौबा कर लेंगे तो मैं बख्श दूंगा उन्हें। तो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए जिब्रील, 1 साल तो बहुत ज़्यादा है, मैं गमगीन हूँ, मैं फ़िक्रमंद हूँ अपने गुनहगार उम्मतियों के लिए, ये तो बहुत ज़्यादा अरसा है। तो हज़रत जिब्रील अमीन फिर वापस चले गए अल्लाह की बारगाह में। फिर दोबारा आए, फिर फरमाया अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है अगर 1 माह पहले वो तौबा कर लें तो मैं उन्हें बख्श दूँगा। तो हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारिक वसल्लम ने फरमाया कि ऐ जिब्रील, 1 माह बहुत ज़्यादा है, मैं गमगीन हूँ, फ़िक्रमंद हूँ अपने गुनहगार उम्मतियों के लिए। तो हज़रत जिब्रील अमीन फिर वापस चले गए, फिर अल्लाह से पूछा, फिर अल्लाह ताला ने 1 हफ़्ते की मोहलत दी। तो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये 1 हफ़्ता भी बहुत ज़्यादा है। तो जिब्रील अमीन फिर वापस चले गए। फिर इस तरह एक दिन आया, एक दिन के बाद फिर एक घड़ी आई, फिर आखिरी घड़ी में भी अगर वो अल्लाह से तौबा कर लेंगे तो मैं उन्हें बख्श दूँगा। तो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व बारिक वसल्लम की जो उम्मत के लिए दिल में तड़प थी, उनके लिए जो वो परेशान थे, गमगीन थे, फरमाया कि ये एक घड़ी भी बहुत ज़्यादा है। तो हज़रत जिब्रील अमीन फिर वापस चले गए अल्लाह सुब्हानहू तआला की बारगाह में और दोबारा हाज़िर हुए कि मौत से जस्ट जब हलक तक मौत रूह आ जाए, अगर तब भी वो अगर उनकी ज़बान भी ना बोल सके और दिल में ही वो नादम हो और मुझसे तौबा कर लें तो मैं उन्हें बख्श दूँगा। सुबहान अल्लाह। ये देखे हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व बारिक वसल्लम की क्या शान अक़दस है। उन्होंने अपनी उम्मत के लिए क्या कुछ नहीं किया। तमाम अम्बिया कराम से ज़्यादा उन्होंने तकलीफ़ें उठाई, परेशानियाँ उठाई, अपना पूरा ख़ानदान अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह अक़दस में कुर्बान किया, कुर्बानियाँ दी, इस्लाम को ज़िंदा किया। क्या क्या तकलीफ़ें नहीं उठाई उन्होंने हमारे लिए, अपनी उम्मत के लिए। और फिर यहाँ तक कि हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आपका जिस्म अक़दस जन्नत में ले जाएं, तो हमारे प्यारे महबूब प्यारे प्यारे नबी करीम ने फरमाया नहीं, मैं यहीं रहना चाहता हूँ दुनिया में अपनी उम्मत के पास और उनके लिए इस्तग़फ़ार करूँगा। सुबहान अल्लाह। अब ज़रा हम अपने ऊपर नज़र डालें, अपने आप को देखें तो क्या करते हैं हम? कोई सुन्नत पूरी करते हैं हम?
نماز ہی ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس سے بھی غافل ہیں۔ وزن میں کمی، رشوت، سود، اخلاق ہمارے اچھے نہیں ہیں، ہر کسی کے ساتھ ہم بدتمیزی یا حسن سلوک سے بات نہیں کرتے۔ کوئی ایک سنت ہی اپنے پیارے محبوب کی پکڑ لیں، سال بعد ہم یہ محفل تو کروا دیتے ہیں، لیکن پورا سال باقی ان کی کوئی سنت نہیں ہے، ان کا ہمارے اوپر کوئی حق نہیں ہے۔ ایک چھوٹی سی بات ہے آپ کو بتاتا ہوں، ہم لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ لو جی اس نے تیرے اتنے بڑا احسان کیتا، تو تے پیر دھو پیویں بھی تو یہ احسان نہیں جتلا سکتا یا یہ سلا نہیں دے سکتا۔ اور دیکھو انہوں نے سارے واسطے کی کیتا، سبحان اللہ سبحان اللہ، رو رو کے اللہ سے ہمارے لیے بخشش مانگتے رہے، ہمارے حق میں دعائیں کرتے رہے۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ کچھ نہیں کر رہے، کچھ نہیں کر رہے۔ ہم تو ان کے پاؤں کی دھول بھی ساری زندگی اگر اپنے جسموں پہ الٹاتے رہیں، ان کو پانی میں گول گول پیتے رہیں، تو ہم تو ان کا حق نہیں ادا کر سکتے جتنی قربانی انہوں نے ہمارے لیے دی ہیں۔ ہمیں تو صرف یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مل گیا تو ہم اس کے پیچھے چل پڑے، لیکن اس کے پیچھے کیا ہے؟ اللہ کی وحدانیت ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے، ان کی سنت مطہرہ ہے۔ مرتے وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی فرماتے رہے، میرے امتی میرے امتی۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ خدا را تھوڑا سا ٹھیک ہو جاؤ، تھوڑا تھوڑا کر کے ہی ہم ٹھیک ہوں گے، تھوڑا تھوڑا کر کے اپنے آپ کو صحیح کرنے کی کوشش کریں، ہم ان کی سنت مطہرہ کے مطابق زندگی بسر کریں۔ آپ نے تو جاتے ہوئے فرما دیا کہ اے میرے امتیو، ایک قرآن کو نہ چھوڑنا، ایک میری سنت کو، تمہارے لیے یہی کافی ہیں۔ تو ہم نے تو ساری چیزیں چھوڑ دی، ساری رات موبائل پہ لگے رہتے ہیں، صبح جب فجر کا وقت ہوتا ہے تو سو جاتے ہیں، یا تہجد کے وقت سو گئے۔ صبح بچوں کو اسکول چھوڑنے کے لیے ہم اٹھ جائیں گے 7 بجے بھی، لیکن فجر کی ادائیگی کے لیے ہم سے اٹھا نہیں جاتا۔ یہ کتنے افسوس کی اور درد بھری بات ہے۔ خدا را اپنے آپ کو ہم ٹھیک کریں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادات کریں، اس کو راضی کریں، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی سنت مطہرہ کے مطابق اپنی زندگی بسر کرے۔ کوئی ایک سنت ہی پکڑ لیں تو اللہ تعالیٰ باقی بھی دے دے گا ہمیں انشاءاللہ۔ جب دل سے ایک سنت کو پکڑیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ساری نعمتوں سے نواز دے گا، جو ہمارے اندر غلطیاں ہیں، سستیاں ہیں، غفلت ہے، وہ ساری دور ہو جائیں گی۔ تو خدا را اپنے پیارے محبوب ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنے سامنے رکھیں، وہ اسوہ حسنہ ہے ہمارے لیے، اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزاریں، اپنا اخلاق درست کریں، اپنے کھانے پینے کے، بیٹھنے اٹھنے کے، بڑوں سے چھوٹوں سے بات کرنے کے آداب سیکھیں، یہ دین کو سیکھیں۔ دین سیکھنا چاہیے، ہم دین کو سیکھتے نہیں ہیں، ہم دیکھیں ڈاکٹر بننے کے لیے ساری رات پڑھتے رہتے ہیں، تو اللہ کے ذکر کے لیے ہمارے پاس 10 منٹ بھی نہیں ہے۔ تو آپ سب سے درخواست ہے کہ جتنی قربانیاں، جتنی تکلیفیں ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھائی ہیں، ہمیں بھی چاہیے، ہمارا حق ہے کہ ان کی سنت کے مطابق اپنی زندگیوں کو لے کے آئیں، بڑوں چھوٹوں کا احترام کریں، حرام سے بچیں، سود سے بچیں، ٹھیک ہے جی، کم تول سے بچیں، جہاں بھی بیٹھتے اٹھتے ہیں سب کے ساتھ اچھا سلوک رکھیں، کسی کا دل میں بغض نہ رکھیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں، ان کو ہم پکڑ لیں گے تو ہماری زندگی بھی بن جائے گی اور آخرت بھی بن جائے گی۔ تو میری آپ سب بہن بھائیوں سے درخواست ہے کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگیوں کو لے کے آئیں، اس کے لیے دین کو سیکھیں۔ کہیں نہیں جا سکتے، کتابیں ملتی ہیں بازار سے، وہ لے آئیں، کم از کم یہ نہیں ہے تو یہ اپنی زندگی میں ایک اصول بنا لیں کہ میں نے قرآن مجید کو آج سے شروع کر دینا ہے اردو ترجمے کے ساتھ، اس کی عربی بھی پڑھیں، اس کو اردو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، سب کچھ آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید کو جامعہ کر دیا ہے، اس میں ہر چیز ہے، ہر چیز کا نچوڑ ہے، یہ مکمل ہے، دین کے لیے بھی، ہماری زندگیوں کے لیے بھی، اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی۔ تو خدا را ان چیزوں کو دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے پیارے محبوب پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی تمام سنتوں کو ان کے اسوہ حسنہ کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزارنے کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمتوں والا معاملہ فرمائے،
ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔